السلام علیکم جی سارے اقبال میرا نام ہے غریب جے بننا تے چھوڑ دے گزارش ہے پچھلے 2.5-3 سال تو تھاری حکومت آئی ہے نا تے مٹی کھکرے پیا اے تسا دو جڑے پیڑے صفائی لے آئے انشاءاللہ تسا مڑ تو نہ اس کو بعد بعد گندگی ٹھیک ہے نا اے میں تسا دو ڈرنگ کھان ٹھیک ہے نا اس علاوہ ہسپتال او حالت ہے ایک منٹ جی بول رہے ہو سرکارو برون دیو بھائی تھوڑی سی گل کرو دے گل تے آویں نا ہن بتال دی میں کوڑ دیو میں گزار ڈیلیوری کیس ہو وے نا ایک شفٹ چھنی دوجی پوچھ کرو اس کو دوجی شفٹ چھنی سویرے ڈیلیوری والے کہہ رہے مہربانی ہو کہ خدا رسول نے واسطے نے درس کرو یار ایک گل تھاری ہی کو نا اس کو علاوہ اسے خیال مان مان ٹوپن نا عملہ کو نہیں اتھو والا عملہ گئے نا پیون ہے سرکار ہے بہت دے بیٹھے ہیں لیکن شکیل ان پہ علاوہ باپ دینے بارے بہت ساری اس کہتا یہ اچھے لوگ ان مانوں کا اپریشیٹ کرنا چاہنا زیاد قریشی تھے کھلوتا ہے زیاد قریشی باپ دا کمر مشانی اچھا آدمی ہے میں اس نال میرا واسطہ پہ اس اچھے بیہیو کیتا لیکن کچھ تو پہلے جی رملہ گلد عملہ آئی رشوت دکھانا ہے دلیل کرنا ہے زیادہ قریشی ہو جائے لوگ آئے بیٹھے دے اچھا تعمل کرنے اس پہ علاوہ جی آئے تبدیلی نہیں ہے جی انہوں نے اپنے ایمان ہے اچھے لوگ ہیں تبدیلی پتہ ہی نہ کرنے اس پہ علاوہ ہر جرائم پیشہ بندہ ہر جرائم پیشہ بندہ پولیس دے شروع تھی بینا ہے جی پولیس کرپٹ ہے بلا میرا دو دفعہ رہا تھا وہ واسطہ کوئی پولیس نے میرا کو اچھے طریقے کار لے پیش ہے کمر مشانی جی ہاں میری یہ والی لگنی ہے لاہور جی گراؤنڈ ہے گراؤنڈ ہے تے چیزیں سرکار کو چیزیں اج یہ بنا دی نہ اور کچھ نہ کرو اور اے بھی تھا کو پتہ ہر ادارے کرپشن ہے خدا را تسا نکلے تو تسا کی دے وچ یہی حالات ہے اچھا تسا جے رہے ذرا عوام بھی تھوڑا ہلکا اولاد کرے چاہتا آخری جی گزارش ہے یہ پارٹی دے تھوارے عہدے داران ہیں نا یا انہاں دی دفتراں گل سنی نہیں دینی اے عوام نے صرف حق کون رکھے نے چھوڑے ماشاءاللہ سامنے محسن بیچارے کی جیلی ہر شے دے رہے تھے کو ایل ٹی پرپوزل جیلی جیلی ڈائن ایل ٹی پرپوزل محسن دتیاں جی 3 سال تھی کے دے سکتے ایل ٹی پرپوزل میں ثابت کرا دوں جی جیلی ہیں میں ثابت کرا سی بارا جی ایک چھوٹی گزارش ہے اے جتنا لگے لباب ہے نا خدا رسول واسطے عمران ہے تیری حقے چا اگے تیری حلقے نہیں وان تیری 22 سالن تو دلیل تھی نہیں پئی اے حالات ہی